My question is, how does Your Holiness suggest young students balance their academic pursuits with their spiritual growth, especially in today's fast-paced and competitive world? Allah Ta'ala ne hamari spiritual betterment ke liye 5 namazein farz ki hain, theek hai? To agar aap 5 namazein baqaida padh rahe hain اور جو ان کا حق ہے اس کو ادا کرتے ہوئے پڑھ رہے ہیں, ہاں وقت پہ ادا کر رہے ہیں, قرآن شریف نے لکھا ہے وقت پہ ادا کرو نمازوں کو, تو ایک لحاظ سے اپنے آپ کو قبول کر لیا. اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جو فحشاء ہیں ان سے دور کرتی ہیں نماز, روکتی ہے, بری باتوں سے روکتی ہے. تو جب آپ نمازیں پڑھ رہے ہوں گے تو سوسائٹی کی جو بری چیزیں ہیں ان سے بچ کے رہیں گے, جب اس سے بچ کے رہیں گے تو اسپریچول گروتھ تو ظاہر ہوتی رہے گی. یہ بیسک چیز ہے ایک اسٹوڈنٹ کے لیے اور ایک دنیا میں کام کرنے والے کے لیے. اس کے بعد جب آپ یہ باتیں کر رہے ہوں گے تو ساتھ ہی قرآن کریم پہ عمل ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو میری حق ادا کرو, اور حق ادا پہلے تو نمازوں کا ہی آ گیا, اس کی عبادت کا آ گیا, جو اس نے حکم دیے ہیں ان کی باتیں آ گئیں, پھر حق کے بعد بندوں کے حق ادا کرو. اور بعض جگہ فرمایا کہ بندوں کے حق ادا کرنا جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حق سے بھی اوپر چلے جاتے ہیں بعض موقع پہ. تو جب آپ لوگوں کا حق ادا کر رہے ہیں, چیریٹی دے رہے ہیں, لوگوں کا خیال رکھ رہے ہیں, ان کے سینٹیمنٹس کا خیال رکھ رہے ہیں, ان کو کسی طرح نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کر رہے بلکہ فائدہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, تو یہ بھی ایک اسپیکٹ ہے اس میں اسپریچول گروتھ کے بہتر کرنے میں, ٹھیک ہے؟ تو جب یہ چیزیں ہوں گی تو ایک لحاظ سے تو آپ سیف ہو گئے شیطان سے. جب شیطان سے سیف ہو گئے تو پھر آپ نے جو دنیا کی کام ہے اپنے, اسٹوڈنٹ ہے اس نے پڑھنا ہے, وہ پڑھائی کرے, وقت دے اس کو, اس کا حق ادا کرے. جو نوکری کرنے والا ہے, جہاں وہ جاب کر رہا ہے, اس جاب پہ پوری طرح کنسنٹریٹ کرے اور ایمانداری سے کام کرے, یہ اس کے لیے ضروری ہے. اور جو کر رہا ہوگا تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے والا بن رہا ہوگا. اسی طرح کاروباری آدمی ہے وہ کرے. حضرت مسیح صاحب نے فرمایا ہے کہ کاروباری آدمی کو کام کرنا چاہیے, پوری کنسنٹریشن سے کرنا چاہیے, ملازمت والے کو, جاب کرنے والے کو پوری طرح کنسنٹریٹ کرنا چاہیے اپنے جاب میں, یہ بھی اسلام کا حکم ہے. تو اس دنیاوی لحاظ سے بھی اپنے آپ کو بہتر کر لیا, ٹھیک ہے؟ پھر بات رہ گئی کہ دنیا کی جو آج کل یہ لسٹ ہے, یہ مختلف قسم کی خواہشات ہیں, ان سے کس طرح بچے. اس کے لیے پہلے میں نے کہہ دیا, قرآن شریف میں آتا ہے انَ صلاۃ تنہا عن الفحشاء, جس نماز ہے وہ بری باتوں سے روکتی ہے. تو جب نماز پڑھنے والے ہوں گے اور اس کا حق ادا کرتے ہوئے پڑھنے والے ہوں گے تو بری باتوں سے نیچرلی رک جائیں گے خود ہی. اس طرح ایک مومن کو اس طرح زندگی گزارنی چاہیے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے کس نے پوچھا تھا کہ میں کیا کروں اور کیا نہ کروں جس سے میری بہتری ہو جائے؟ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سب کچھ کرو. اگر اللہ کا خوف ہے تو آدمی بری بات کر ہی نہیں سکتا, اللہ تعالیٰ کی نظر ہے ہر ایک پہ. اور گناہوں میں اگر جو ڈوب جائے وہ تو برباد ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے؟ تو اس لیے ایک چیز یاد رکھو کہ خدا کا خوف ہونا چاہیے, خدا پہ مضبوط ایمان ہونا چاہیے, یہ یقین ہونا چاہیے کہ خدا تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے, ہر حالت میں دیکھ رہا ہے. یہ سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں یہاں, یہاں تو وقت پہ ان کے سامنے جاؤ گے تو نظر آؤ گے نا, پر اللہ کا سی سی ٹی وی کیمرہ جو ہے نا مستقل نظر ہے ہمارے پہ, بلکہ صرف نظر نہیں ہے, اندر دل کے اندر بھی نظر ہے کیا کر رہا ہے, دماغ کے اندر بھی نظر ہے کیا سوچ رہا ہے. اس لیے یہ خوف ہو تو نیک ہی نیک ہو گے, بری باتوں سے بچو گے. اور جتنے اٹریکشنز ہیں دنیا کی آج کل کی, پورنوگرافی ہے, سوشل میڈیا کے گندے پروگرام ہیں, انٹرنیٹ ہے, ٹی وی ہے, ان سب سے بچ کے رہو گے پھر.